حقیقت ہے، پلیز نماز قائم کریں، دوسروں کو بھی ہدایت کریں۔ اللہ اس میسج بھیجنے والے پر اور اس کے والد پر اپنی رحمت فرمائے، اور جو اسے اسی وقت فارورڈ کرے اللہ اس کے دل کی نیک حاجاتیں پوری کرے۔ آمین آمین۔ نماز کی فکر کرو، بیلنس کی نہیں۔ اذان سن کر اٹھو رنگ ٹیون کی طرح، قرآن دھیان سے پڑھو ایس ایم ایس کی طرح۔ زندگی ہمیشہ نہیں رہے گی نیٹ ورک کی طرح۔ نماز کو چھوڑنا یہ اللہ کو ناراض کرنا ہے۔ فجر 6 منٹ، ظہر 15 منٹ، عصر 8 منٹ، مغرب 10 منٹ، عشاء 18 منٹ، ٹوٹل 57 منٹ۔ 80% لوگ اس میسج کو فارورڈ نہیں کرتے، لیکن آپ ضرور کریں۔ ہمیں یہ اچھا موقع ہے اللہ کی بات کو دوسروں تک پہنچانے کا۔ یا اللہ سب کا بھلا کر۔ آمین آمین آمین۔ ایک دن